My name is Isana and I am from Koji Foundation Model School and my experience of painting is very good. My name is Mohammed Nafis Mustafa. I am from Cadet College, Vasalansha, and this was my first experience and it was very nice. My name is Aslan Ahmed and I am from Balochistan. Today this painting competition is held in our college and I enjoyed a lot in this competition and I learned many things from others from the competition and I preferred college because they give us very good instruments, good brushes and everything was well. Assalamualaikum, I am Amarli from class 1st year from Koji Foundation Junior College, Kolkata. Today the great art competition developed by Chua Sadhan Shah Cadet College. Good instruments were provided by the college and I feel better. Good instruments in my life. Thank you.
parting pendant, Amar Ali. From Army Public School and College of
prize winner and best wishes. Good luck for those who did not get any positions for the diamond. Now is the time to announce the name for which I think you are waiting anxiously. So the winner of this annual painting competition is Army Public School and College Chandola. Inshallah, with the grace of Allah Mighty, or with all your moral
social or you do see sport ke inshallah agle saal second annual painting competition karwayenge aur isse zyada acche andaaz mein karenge well plan karenge aur zyada idaron ko koshish karenge ke unhe bulaye aur hum ye aur umeed hai aap se bhi ke aap pehle se zyada جوش اور جذبے کے ساتھ ہمارے ادارے میں تشریف لائے گئے. میں ججز کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج ان کا سنڈے کا دن تھا, ریسٹ کا دن تھا, لیکن وہ بہت دور سگودا یونیورسٹی سے سفر کر کے ہمارے پاس تشریف لائیں اور ہمارے ادارے کا یہ ایونٹ تھا. ہم چاہتے تھے کہ یہ جوڈیشیس فیصلے ہوں تو اس کے لیے ہم نے انہیں زحمت دی, انہوں نے ہماری زحمت کو قبول کیا اور تشریف لائے اور ہمارے کیڈٹ محسن کے والد جو ہیں ظفر صاحب وہ بھی تشریف لائے ہیں تو انہوں نے والنٹیرلی, میں نے انہیں کہا کہ آپ یہ آ رہے ہیں تو آپ میرے کو گاڑی کی ارینجمنٹ کر دیں, انہوں نے کہا نہیں میں خود آ جاؤں میرے کو گاڑی پہ لے کے, تو ایک کلیپنگ ان کے لیے بھی. کے جو والدین ہوتے ہیں وہ ادارے کے لیے بہت بڑا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں کہ جہاں بچے ان کے علاوہ بھی اس ادارے کی بہتری کے لیے, اس ادارے کی خوشی کے لیے وہ تعاون کرتے ہیں. بلکہ اور بہت ان کی اچھی کوالٹی ہے, آپ جتنا فوڈ آئٹم آتا ہے جتنی اچھی کوالٹی کا را مٹیریل چاول دالیں ساری وہ ساری کی ساری یہ ظفر صاحب جو موسم کیڈٹ ہے ایٹ کلاس کا عمر اس میں غالب رہتا ہے تو عمر اس میں رہتا ہے نا, تو یہ سارا ہمیں وہاں سے کر کے گاڑیوں پہ چڑھا کے پھر ہم سے اطلاع کرنی میں پہنچ گیا مال, تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ان کا بہت بڑا کانٹریبیوشن ہے ادارے کے لیے. میں ہمیشہ ان کو اس ادارے کا ایک موسم سمجھتا ہوں کہ آپ کی اچھی خوراک میں اور خوراک میں ذائقے میں اللہ کی مہربانی کے بعد ان کی بھی بڑی محنت اور دک و دو اور کوشش شامل ہے. تو یہ بڑا اچھا تھیم تھا, بڑے اچھے انداز میں ہوا سارا دن, یہ دو تین گھنٹے کی ایکٹیویٹی تھی. اب ہم نے اس کی ویڈیو تیار کر لی, ہم اپنے بچوں کو دکھائیں گے اور یہ ساری کوشش ہم نے اس لیے کی ہے کہ 16 دسمبر کو جو سرگودا پی ایف کالج میں یہ کمپٹیشن ہوگا اس میں ہمارے بچے شامل ہوں گے. میں میڈم شکرتا ہوں کے ساتھ جو بھولی گئی انہوں نے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اس سلسلے میں بھی ہماری مدد کریں تاکہ ہم اپنے بچوں کو اچھے انداز میں ٹرین کر سکیں اور اچھے انداز میں ہم اس مقابلے میں شامل ہو سکیں. یہ جو تھیم تھا یہ تھیم میری بیٹی ہے اس نے مجھے یہ تھیم دیا تھا کہ اس پر آپ کام کروائیں بچوں سے, تو یہ بڑا اچھوتا تھیم تھا پیس کا. اور کیونکہ اس وقت ہمارے ملک کو بالخصوص پوری دنیا میں امن بہت ایک ضروری چیز ہے, ہر معاشی سیاسی ہر سرگرمی کے لیے امن سب سے پہلی چیز ہے, تو یہ ہمارے اس آج کے کمپٹیشن کا پیس تھیم تھا. تو یہ پینٹنگ ہمارے کالج میں رہے گی, انشاءاللہ ہم انہیں اچھی جگہ پر ڈسپلے کریں گی, ان کی یاد بھی رہے گی اور یہ ایک ہمارے لیے اثاثہ بنے گا کہ اس طرح ایسا اپنے بچوں میں یہ کمپٹیشن آئندہ پیدا کریں گے کہ وہ آپ اگلے سال کی جو سلیکشن ہے وہ ابھی سے آپ کوشش کریں گے تو آپ مقابلہ کروا کے جو ہمارے بیسٹ ہوں گے ونر ان کو سلیکٹ کر کے آئندہ کمپٹیشن کے لیے بھیجیں گے. اور میرا خیال یہ ہے کہ جو مجھے تھوڑی بہت ہسٹری